अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी बहनों, मेरे सब फैंस, मेरे सब व्यूअर्स, बहन भाइयों, सब लोगों को बहुत सलाम। जुम्मे का दिन है, आप सबको बहुत मुबारक हो, बड़ा बाबरकत दिन है। कसरत से दरूद पाक पढ़ते रहा करें, जुम्मे की नमाज़ के लिए एहतमाम किया करें, गुस्ल करें, घर में खुशबू लगाएं, ख़ुद को खुश इतर लगाएं, तैयार हों और अच्छे से साफ़ सुथरे खूबसूरत से बन के अल्लाह के आगे पेश हो जाएं। मैंने वीडियो अपलोड की थी कुछ 2-3 दिन पहले, तो मुझे बहुत सारे मैसेजेस आए, मेरी बहनों ने बहुत शुक्रिया अदा किया, दुआ की। बीच में मुझे एडिट करनी पड़ी बिकॉज़ उसमें मैंने कसीदा बुर्दा शरीफ पीछे लगाया था, तो वो कॉपीराइट्स का मसला हो गया, तो फिर मैंने वो एडिट करके लगा दी। लेकिन वो दुआ आप ख़ुद भी कर सकते हैं घर में, और कसीदा बुर्दा शरीफ आपने जो है वो आपने सुनना है सुबह दोपहर शाम। कोई भी बहुत ज़्यादा सीवियर बीमारी है या बहुत ज़्यादा तकलीफ़ है तो वो आपके लिए बहुत आसानी होगी उसमें। जैसे सूरह रहमान का मैं हमेशा कहती हूँ कि आप सुबह दोपहर शाम सुने, जिस्मानी रूहानी कोई भी बीमारी है वो दूर हो जाएगी। आज के लिहाज से, जैसा मैं आपको हमेशा बताती हूँ कि हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि जुम्मे के दिन कसरत से मुझ पर दुरूद भेजा करो, क्योंकि बहुत जुम्मे के दिन फ़रिश्तों की बहुत आमद आमद होती है, और जो दरूद मुझ पर पढ़ा जाता है वो मुझ तक पहुँचा दिया जाता है। तो कसरत से दरूद पाक पढ़ें, और वैसे भी अपनी एक रूटीन बना लें। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम आप पढ़ सकते हैं, मतलब पढ़ते रहें। हाथ में अगर आपने तस्बीह रखनी है या उंगलियों पे पढ़ते रहें, क्योंकि ये हमारी जो उंगलियां हैं, अगर हम उंगलियां करेंगे तो ये क़यामत के दिन ये रोशन हो जाएंगी और ये गवाही देंगी कि हम इस पे ज़िक्र करते रहें, अल्लाह का ज़िक्र करते रहें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दरूद और सलाम भेजते रहें। जैसा मैंने पहले भी अपनी एक वीडियो में कहा था और हमेशा ही कहती हूँ, बात इतनी सी है कि अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमा रहे हैं कि मैं और मेरे फ़रिश्ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम भेजते हैं, तो ए ईमान वालो, तुम भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम भेजो। तो ये की है, बहुत बड़ी की है। आप जितना दरूद पढ़ेंगे आप देखेंगे आपका दिल जो है वो नरम होता जाएगा। आपके दिल में जो मैल मिट्टी, जो ये कालक भर गई है, बिकॉज़ गर्द जमा हो जाती है हमारी दुनियावी चीज़ों में रह रह के, वो आहिस्ता आहिस्ता मिटती चली जाएगी, और शैतान भी जो है वो आहिस्ता आहिस्ता आपसे दूर हो जाएगा। दूसरा ये बात करनी थी, कुछ ऑब्वियसली मेरी बात होती है, लोग मुझे मैसेजेस करते हैं, ईमेल करते हैं, और मुझे अच्छा ये लगता है कि अगर आपसे कोई गलती हो गई है, या अगर आप से कोई तकलीफ़, आप तकलीफ़ में हैं, और आप अक्सर बंदा ये भी होता है कि शर्मिंदा फ़ील कर रहा होता है कि अब किस मुंह से अल्लाह के आगे जाऊँ। सो अगर आपके अंदर ये शर्मिंदगी का वो है कि मतलब एहसास है कि आप शर्मिंदा हैं अपने गुनाह पर या अपनी गलती पर या ऐसी कोई बात पर जो आपको इरिटेट कर रही है, आपको तंग कर रही है, तो यही बहुत बड़ी बात है कि आप शर्मिंदा तो हैं, तो शर्मिंदगी के साथ अल्लाह के सामने पेश हो जाएं, क्योंकि अल्लाह ताला इंसानों की तरह जज नहीं करेगा आपको। आपको ये नहीं कहेगा कि क्यों किया था, अब क्यों आए हो इस तरह से मुंह लेके। अल्लाह ने हमेशा ही आपका इंतज़ार कर रहा है, आखिरी मरते दम तक, आखिरी सांस तक तौबा का दरवाज़ा खुला रखा है अल्लाह ने। सो जब जब भी आपको एहसास हो, दिल से तौबा करें, 2 नफल तौबा के पढ़ें, और अल्लाह से दिल से माफ़ी मांगें, और उसके हजूर पेश हो जाएं। और मुझे किसी ने पूछा भी था कि कैसे पता चलेगा, मतलब पता चले कि आपकी तौबा कबूल हो गई, तो उसका ये बेहतरीन हल ये है कि अगर आप वही हरकत दोबारा नहीं आप करते, तो इसका मतलब है कि आपकी तौबा कबूल हो गई। जैसे कि आप एक नमाज़ पढ़ते हैं, और अगर आपको दूसरी नमाज की तौफीक अल्लाह ताला अता फरमा देते हैं, तो इसका मतलब, मुझे लगता है कि इसका मतलब कि आपकी नमाज़ कबूल हो गई है। सो रिपेंट करें, शर्मिंदा हो जाएं, अल्लाह के आगे पेश हो जाएं। अल्लाह बड़े रहीम है, बड़े करीम है, अल्लाह रहमान है। अल्लाह बस आपका इंतज़ार कर रहे हैं कि मेरी तरफ फ़ोकस तो करो। और आजकल के ज़माने में, जबकि नफ्सा नफसी का दौर है और इतना मुश्किल हो गया अपने ईमान को बचाना, इस वक्त हम अगर अल्लाह का और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दामन पकड़े रहेंगे, तो फिर ही हम बच सकते हैं इन फितनों से, इन बीमारियों से, इन तकलीफ़ों से, उन ये सारे फितनों से जो हमारे इर्द गिर्द हैं।
مطلب اتنا مشکل ہو گیا ہے یہاں پر، اگر آپ دین کے راستے میں چل رہے ہیں اس پہ چلنا بڑا مشکل ہو گیا ہے. مطلب لوگ کیسی کیسی باتیں کرنے لگے، ہر کوئی فتوے لگانے شروع ہو گیا ہے، ہر کوئی دین کا ٹھیکیدار بننا شروع ہو گیا ہے. خیر بہرحال یہ تو میں نے آپ سے باتیں کرتی رہتی ہوں. امید ہے کہ آپ لوگ خیر خیریت سے ہوں گے. سردیاں آ گئی ہیں، اپنا خیال رکھیں، اپنے لوڈ ونس کا خیال رکھیں. بڑی پیاری ایک پوسٹ میری ایک دوست نے کی تھی جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہوں گی. انہوں نے بڑا اچھا لکھا تھا کہ جب ہم جاتے ہیں تو جو آپ دیکھتے ہیں چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں اس پہ، روڈ پہ ہوتے ہیں بچے چھوٹے چھوٹے، آپ ان کو پیسے دے دیتے ہیں تو وہ پیسے تو ایکچولی وہ ان کے ٹھیکیداروں کو جا رہے ہوتے ہیں، because یہ ایک بہت بڑا مافیا ہے جس سے جان چھڑانا بڑا مشکل ہے. لیکن اگر ہم یہ کریں کہ ہم چھوٹے چھوٹے سے پیکٹ بنا کے، انہوں نے تصویر بھی لگائی تھی اور وہ کر رہی ہیں یہ ایفرٹ، اللہ تعالیٰ سب کو ہی توفیق عطا فرمائے، کہ جس میں جوس، چپس، کوکیز، جو بھی آپ کی ایک آپ کی اپنی جو بھی پاکٹ آپ کو اجازت دیتی ہے آپ کی، اس کے مطابق چھوٹے چھوٹے بیگز بنا کے گاڑی میں رکھ لیں. تو جب بھی کوئی بچہ دیکھیں تو آپ ان کو دے دیں. جب وہ کھائیں گے، کیونکہ یہ چیز تو وہ کھا لیں گے، پیسے تو ان کے وہ ان کو ہی جانے ہیں، جو یہ مافیا ہے اس کو ہی جانے. تو وہ جب کھا لیں گے ایٹ لیسٹ تھوڑی دیر کے لیے آپ ریزن بن جائیں گے ان کے منہ پہ، چہرے پہ جو خوشی ہوگی، اور شاید اللہ تعالیٰ ہماری کسی ایک ادا سے ہماری بخشش فرما دے. تو یہ آپ نے ضرور کرنا ہے. ہمیشہ کی طرح جیسے میں دعا کراتی ہوں، ہمارے سر نے ہمیں اجازت دی ہوئی ہے. ویسے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ سر کی دعا سنیں تو آپ مست مست ہیلرز ان کا پیج ہے، آپ وہ جوائن کر سکتے ہیں. اس میں بیچ میں دعا بھی سر کراتے ہیں، اور کافی سارے اس میں لیکچرز بھی ہیں جو آپ بہت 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 انجوائے کریں گے اور آپ کو بہت سکون ملے گا، جن سے ہمیں بڑا سکون ملتا ہے. سو دعا کرتے ہیں جی. دعا کے لیے یہ ہوتا ہے کہ پانی کا ایک گلاس اپنے پاس رکھ لیں. میں منگا لیتی ہوں ذرا. اچھا جی، وہ پانی کا گلاس لے کے آ رہی ہیں، تو پانی کا گلاس ساتھ رکھ لیں. اور سورہ رحمان آپ نے سننی ہوتی ہے، اس کے بعد سن لیں یا اس سے پہلے سن لیں. میں ابھی اس لیے ساتھ نہیں لگاؤں گی کہ پھر وہ ویڈیو پہ کوئی نہ کوئی وہ آ جاتا ہے. تو میں نے بھی پانی کا گلاس رکھ لیا. پانی کا گلاس رکھ لیں، آنکھیں بند کر لیں اور اپنی دھڑکنوں کی طرف دھیان دیں. اپنی دھڑکنوں کی بیٹ کو سنیں، اپنی سانس کے آنے اور جانے کو محسوس کریں. فوکس کریں، تھوڑی دیر میں دھیان ادھر پہنچ جائے گا. اب جیسے ہیں ویسے ہی اللہ کے سامنے پیش ہو جائیں. گندے مندے صاف جس بھی حالت میں ہیں، جیسے بھی دل ہیں ہمارے، وہ لے کر اپنے اللہ کے حضور پیش ہو جائیں. اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے، سن رہا ہے. اللہ آپ کے ساتھ ہے. آپ اس وقت اللہ کی بارگاہ میں ہیں. جیسے ایک ماں سے بچہ ضد کرتا ہے، اس طرح اللہ سے ضد کر کے آج اپنی منوا لیں. اللہ آپ سے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے. آپ اس کی طرف توجہ تو کریں. اللہ کے آگے پیش ہو کے آج اللہ کی خاطر، نبی پاک، اللہ کے پیارے محبوب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں اللہ کی تمام مخلوق کو دل سے معاف کر دیں. اپنا دل ساری نفرتوں، حسد، کینہ، بغض، سارے بت اپنے دلوں کے توڑ دیں. دل میں جو بت ہیں وہ توڑ کے، دل کو صاف کر کے، اللہ کی ساری مخلوق کو معاف کر کے اللہ کے آگے پیش ہو. اللہ کسی کو تکلیف نہیں دینا چاہتے. اللہ اپنی ہر مخلوق سے بہت پیار کرتے ہیں. تو جانے انجانے میں اگر کسی نے آپ کا دل دکھایا ہے، کسی نے آپ کو تکلیف دی ہے، یہاں تک کہ آپ کی عزت تک پہ ہاتھ ڈالا ہے، تو آج اللہ کے نبی کے صدقے میں اس کو معاف کر دیں. اور اگر آپ سے کسی کا دل دکھ گیا ہے، کوئی ہرٹ ہو گیا ہے، یا کسی کا آپ نے قرضہ دینا ہے، یا کوئی ایسی بات جو آپ کے ذہن میں ہے یا نہیں، اس شخص کے لیے دعا کریں اور اللہ تعالیٰ کو اپنی نیکیاں پیش کریں کہ اللہ میری نیکیاں اس کے حصے میں ڈال دے اور اس کا دل میرے لیے نرم کر دے. اللہ بہت پیارے، اللہ بہت رحمان ہے، رحیم ہے، کریم ہے، فضل کرنے والا ہے. 70 ماؤں سے زیادہ آپ سے پیار کرتے ہیں، آپ کا انتظار کر رہے ہیں.
بڑے پیار سے دل میں 3 بار اللہ کو اس کے ذاتی نام سے پکاریں، اللہ، اللہ، اللہ۔ اب جو دعا آپ نے مانگنی ہے دل میں وہ مانگ کر 3 گھونٹ پانی پی کر آنکھیں کھول لیں۔ میں نے جیسے آپ کو دعا کرائی ہے، آپ یہ کسی کو بھی کرا سکتے ہیں۔ جب بھی آپ کسی کو تکلیف میں دیکھیں یا الجھن میں دیکھیں، بیمار دیکھیں، آپ ان کو بیٹھائیں اور اسی وقت جیسے میں نے آپ کو دعا کرائی ہے ایسے کرا دیں۔ سر نے ہمیں اجازت دی ہوئی ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ ہمیشہ آگے جتنا آپ لوگوں کو کرائیں گے، جتنے لوگوں کو سکون ملے گا، اتنا آپ کو سکون ملے گا۔ اور جب آپ پانی پیتے ہیں تو پانی کا ذائقہ تھوڑا سا چینج ہو جاتا ہے، تو وہ مجھے کامنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو کیسا فیل ہوا۔ امید ہے کہ آپ کو اچھی لگی ہوگی آج کی ویڈیو۔ زندگی رہی تو پھر بات ہوگی، ملاقات ہوگی، اور اسی طرح سے دعاؤں کے ساتھ ساتھ رہیں گے۔ آپ مجھے اپنی دعاؤں میں رکھیں، میں آپ کو اپنی دعاؤں میں رکھوں گی۔ میرے لیے، میری بیٹیوں کے لیے، میرے گھر کے لیے، میرے ہسبینڈ کے لیے ضرور دعا کیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔